السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں میں فیض احمد فیض کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویّ امری عمری وحن من لسانی یفہ قولی اللہم صلی محمد محمدن و محمد محمدن کماصلیۃ علیٰ ابراہیمہ و لعل ابراہیمہ انقا حمید بارک اللہ محمدن و آل محمدن کم عبارک تہ اعلیٰ ابراہیمہ و لاءلِ ابراہیمہ انََََََََََ حمید و مجيد یہ سن انیس سو پچاس کی دہائی کی بات ہے جب پنجاب یونیورسٹی میں چندہ جمع کرنے کے لیے ایک محفل موسیقی کا انعقاد کیا گیا یہ صدر فیل مارشل ایوب خان کے اقتدار کا زمانہ تھا اور میڈم نور جہاں کو یہ بلاوا تھا کہ وہ اس محفل میں آئیں گی محفل موسیقی میں اور آ کے گائیں گی انہوں نے حامی بھی بھر لی تھی لیکن حامی بھرنے کے ساتھ انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں فیض کی یہ غزل جو ہے میرے مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نمام یہ میں گاؤں گی یہ ایک باغیانہ غزل ہے ان کی اور چونکہ یہ معتوب تھے ایوب خان کے شدید قسم کے تو اور زیادہ ہی اس کے زہر بھر گیا تھا اس کے الفاظ میں اب اس کے گانے کا مطلب یہ تھا کہ ان کو ان کے غضب کو دعوت دینا صدر صاحب کے تو یونیورسٹی انتظامیہ نے نور جہاں میڈم نور جہاں کو کہلوایا کہ میڈم آپ سب گائیں لیکن یہ نہیں گائیے گا اب میڈم کے ظاہر میڈم کو وہ تھا کہ میں گاؤں گی میڈم نور جہاں نے کہا اگر میں یہ گیت نہیں گاؤں گی تو میں اس محفل میں شریک ہی نہیں ہوں گی گاؤں گی نہیں اب یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کی طرف سے جب یہ اس بات کے جواب میں نور جہاں کے جواب میں یونیورسٹی کے پروفیسر نے کہا جا ان سے کہا کہ آپ نہیں جانتی کہ جنرل ایوب کتنے سخت ہیں اور یہ ہمارے لیے ایک عطاب کی چیز ہو جائے گی اس پر میڈم نور جہاں نے کہا جاؤ اور اپنے جنرل کو بتاؤ کہ میں اس سے زیادہ سخت ہوں اگر مجھے یہ نظم گانے کی اجازت نہیں ہے تو میں کسی بھی طور سے نہیں گاؤں گی اب ہوا یہ کہ نور جہاں اپنے اپنے موقف پر ڈٹ گئیں تو پھر یونیورسٹی انتظامیہ کو ہتھیار ڈالنے پڑے اور پھر محفل میں انہوں نے جب یہ گائی تو ریڈیو پاکستان کے ذریعے پورے پاکستان نے سنی اس وقت اس محفل موسیقی کو لاہور سے سیکڑوں کلومیٹر دور حیدر آباد کی جیل میں فیض احمد فیض اپنے کچھ دیگر قیدی ساتھیوں کے ہمراہ نور جہاں کی کو اس محفل میں گاتے سن رہے تھے اور وہ حیران ہو گئے جب انہوں نے نور جہاں کی جرت کو دیکھا جب نور جہاں نے یہ نظم ختم کی تو یہ شاعری تو تمام قیدیوں نے زندہ آباد نور جہاں کا نعرہ لگایا فیض احمد فیض نور جہاں کی اس جرت کو سے بہت متاثر ہوئے اور بعد میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ گیت اب میرا نہیں رہا یہ گیت اب نور جہاں کا ہو چکا ہے یہ شاعری ان کی شہرہ آفاق شاعری ہے مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ کس قدر اس کے اندر بے بسی ہے اسیری کا نوحہ ہے اور کیا کہیں زمانہ ایسا ہی ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کی خوبصورت خوبصورتی ملاحظہ کیجئے مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ میں نے سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات تیرا غم ہے تو غمِ دہر کا جھگڑا کیا ہے تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے اور بھی دکھ زمانے میں محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا ان گنت صدیوں کے تاریک بہمانہ تلسم ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائے ہوئے یہ میرا خیال ہے یہاں پہ بنوائے ہوئے نہیں ہیں بنوائے ہوئے ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائے ہوئے جا بجا بکتے ہیں بکتے ہوئے کوچو بازار میں جسم خاک میں لتھڑے ہوئے خون میں نہلائے ہوئے لوٹ جاتی ہے ادھر کو ادھر کو بھی نظر کیا کیجیے اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ ایک جگہ وہ ایک ظالم کی تشریح کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں اپنی شاعری میں جشن ہے ماتم امید کا آؤ لوگو مرگ امبوہ کا تہوار مناؤ لوگو ادم آباد کو آباد کیا ہے میں نے تم کو دن رات سے آزاد کیا ہے میں نے اے صبح سے کیا مانگتے ہو بستر خواب سے کیا چاہتے ہو ساری آنکھوں کو تہے تیغ کیا ہے میں نے سارے خوابوں کا گلا گھونٹ دیا ہے میں نے اب نہ لہکے گی کسی شاخ پہ پھولوں کی ہے نا فصل گل آئے گی نمرود کے انکار انگار لیے اب نہ برسات میں برسے گی گہر کی برکھا ابر آئے گا خسو خار کے انبار لیے میرا مسلک بھی نیا راہ طریقت بھی نئی میرے قانون بھی نئے میری شریعت بھی نئی اے فقیان حرم دست صنم چومیں گے سر و قد مٹی کے بونوں کے قدم چومیں گے فرش پر آج درے صدق کو صفا بند ہوا فرش پر آج درے صدق کو صفا بند ہوا عرش پر آج ہر ایک باب دعا بند ہوا یہاں دیکھیے تھوڑی سی آخری شعر میں دیکھیے آخری مصرے میں تھوڑی سی مایوسی کی جھلک ہے قید خانے میں ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ایسے سر و قد شاعر کے لیے ان کو کہا گیا کہ وہ باغی ہیں قید میں ڈال دیا گیا لیکن بہرحال پھر وہ سرخ روح ہو کے آئے اپنے وطن میں اور اپنے وطن کی مٹی کی چادر اوڑ کے سو گئے